الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ذکر چل رہا تھا اس زمن میں جو فوری بعد احمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سال کے فوری بعد منافقین سے مخالفین سے جو لڑائیاں ہوئیں ان کا ذکر ہو رہا تھا اور اس سلسلے میں حضرت خالد بن ولید کی مسلمہ کذاب کے ساتھ جنگ کا ذکر ہوا تھا اس زمن میں مسلمانوں کے مختلف گروہوں کے علمبرداروں کی بہادری کا ذکر ہو رہا ہے جیسا کہ ذکر ہوا کہ انصار کا جھنڈا حضرت ثابت بن قیس کے پاس تھا اور مہاجرین کا جھنڈا حضرت زید بن خطاب کے پاس. حضرت زید بن خطاب نے لوگوں سے کہا لوگوں مضبوطی کے ساتھ قائم ہو جاؤ, دشمن پر ٹوٹ پڑو اور آگے قدم بڑھاؤ. پھر فرمایا اللہ کی قسم میں اس وقت تک بات نہیں کروں گا یہاں تک کہ اللہ انہیں شکست دے دے گا یا میں اللہ سے جا ملوں گا اور دلیل کے ساتھ اس بات اس سے بات کروں گا, پھر آپ بھی شہید ہو گئے. زید بن خطاب رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے سوتیلے بھائی تھے, قدیم الاسلام ہیں, شروع میں اسلام لانے والوں میں سے ہیں, بدر اور اس کے بعد کے غزوات میں شریک رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے وقت بعد آپ اور مان بن عدی انصاری رضی اللہ عنہ کے درمیان موافقت کرائی تھی اور دونوں ہی یمامہ کی جنگ میں شہید ہو گئے. جنگ یمامہ میں حضرت خالد نے جب لشکر کو ترتیب دیا تو ایک حصے کا سپہ سالار حضرت زید بن خطاب کو بنایا اور اسی طرح اس جنگ میں مہاجرین کا پرچم بھی آپ کے ہاتھ میں تھا. آپ پرچم لیے آگے بڑھتے رہے اور بڑی بے جگری سے لڑے یہاں تک کہ شہید ہو گئے تو پرچم گر گیا. سالم مولا ابی حذیفہ رضی اللہ عنہ عنہما نے پرچم تھام لیا. اس معرکے میں زید رضی اللہ عنہ نے مسلمہ کے دست راست اور ایک بہادر شاہ سوار جس کا نام رجال بن انفوا تھا اس کو قتل کیا, اور آپ کو جس نے شہید کیا اس کو ابو مریم حنفی کہتے ہیں. اس کے بعد وہ مسلمان ہو گیا, اور ایک مرتبہ جب حضرت عمر نے اس سے کہا کہ تم نے میرے بھائی کو قتل کیا تھا تو اس نے کہا اے امیر المومنین, اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھوں زید رضی اللہ عنہ کو شرف بخشا اور ان کے ہاتھوں مجھے ذلیل نہیں کیا. یعنی وہ شہادت کی موت پا گئے, اور اگر اس وقت ان کے ہاتھوں میں مارا جاتا تو ذلت کی موت مرتا. اب مجھے اسلام کی توفیق مل گئی ہے. حضرت عمر بن خطاب کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر بھی جنگ یمامہ میں شامل ہوئے تھے. وہ جب واپس مدینہ آئے تو حضرت عمر نے اپنے اس شہید ہونے والے بھائی کے غم میں ان کو کہا کہ جب تمہارے چچا زید شہید ہو گئے تو تم واپس کیوں آ گئے اور کیوں اپنا چہرہ مجھ سے چھپا نہ لیا؟ جب زید کے قتل کی خبر عمر رضی اللہ عنہ کو پہنچی
تو انہوں نے فرمایا زید دو نیکیوں میں مجھ سے آگے نکل گیا تھا. یہ ذکر پہلے بھی دفعہ بیان ہو چکا ہے کہ مجھ سے پہلے اسلام قبول کیا اور مجھ سے پہلے شہید ہو گئے. مالک بن نویرہ کو جب حضرت خالد نے قتل کر دیا تو اس کے بھائی متمم بن نویرہ نے اپنے بھائی مالک کے قتل پر اشعار کہے. اس کو اپنے بھائی سے بہت محبت تھی اور وہ اکثر ان کی جدائی میں روتا رہتا اور شعر کہتا تھا. ایک مرتبہ جب حضرت عمر سے اس کی ملاقات ہوئی اور اس نے بھائی کا مرثیہ حضرت عمر کو سنایا تو حضرت عمر نے ان سے کہا کہ اگر میں شعر کہنا جانتا تو تمہاری طرح میں بھی اپنے بھائی زید کے لیے شعر کہتا. اس پر متمم نے عرض کیا اگر میرے بھائی کی موت ایسی ہوتی جیسی موت آپ کے بھائی کی ہوئی ہے یعنی شہادت کی موت تو میں کبھی بھی اپنے بھائی پر غمگین نہ ہوتا. عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا جس خوبصورت انداز میں میرے بھائی کی تعزیت تم نے کی ہے اور کسی نے نہیں کی. اور عمر فرمایا کرتے تھے کہ جب باد صبا چلتی ہے تو زید کی یاد تازہ ہو جاتی ہے. بہرحال جنگ کا ذکر ہو رہا ہے. مسلمہ قذاب ابھی تک ثابت قدم تھا اور کافروں کی جنگ کا مرکز بنا ہوا تھا. حضرت خالد نے یہ تجزیہ کیا کہ جب تک مسلمہ کو قتل نہ کیا جائے گا جنگ ختم نہیں ہوگی, کیونکہ اگر کوئی بنو حنیفہ سے قتل ہوتا ہے تو اس کا ان پر کوئی اثر نہیں پڑتا یعنی مسلمہ کے ساتھیوں پر. اس لیے حضرت خالد اکیلے ان کے سامنے آئے اور ایک ایک کو انفرادی جنگ کی آواز لگائی اور اپنے شعار کا نعرہ لگایا. مسلمانوں کا شعار یا محمد تھا. بس جو بھی مقابلے کے لیے نکلا حضرت خالد نے اس کو قتل کر دیا. پھر مسلمانوں نے بڑے جوش سے جنگ کی. حضرت خالد نے مسلمہ کو مقابلے کے لیے آواز دی, اس نے قبول کر لی تو حضرت خالد نے اس پر اس کی خواہش کے مطابق چند چیزیں پیش کیں. پھر حضرت خالد اس پر حملہ آور ہوئے تو وہ بھاگ گیا اور اس کے ساتھی بھی بھاگ گئے. تو حضرت خالد نے لوگوں کو پکار کر کہا مسلمانوں کو کہ خبردار اب کوتاہی نہ کرنا, آگے بڑھو اور کسی کو بچ کر جانے نہ دو. اس پر مسلمان ان پر چڑھ دوڑے. صحابہ کرام نے اس معرکے میں انتہائی صبر و استقامت کا ایسا ثبوت دیا جس کی مثال نہیں ملتی اور برابر دشمن کی طرف بڑھتے رہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے دشمنوں کے خلاف فتح عطا فرمائی اور کفار پیٹ پھیر کر بھاگ کھڑے ہوئے. مسلمانوں نے ان کا پیچھا کیا, انہیں قتل کرتے رہے اور تلواریں ان کی گردنوں پر چلاتے رہے یہاں تک کہ انہیں ایک باغ میں پناہ لینے پر مجبور کر دیا. بنو حنیفہ کے ایک سردار محکم بن طفیل نے بھاگتے ہوئے لوگوں سے کہا کہ اے لوگوں اس باغ میں داخل ہو جاؤ. یہ بہت وسیع باغ تھا جس کے گرد دیواریں تھیں. محکم بن طفیل نے بنو حنیفہ کا تعاقب کرنے والے مسلمانوں کا مقابلہ کرنا شروع کر دیا. یہ باغ میدان جنگ کے قریب ہی تھا اور مسلمہ کی ملکیت تھا. اس باغ کو حدیقت الرحمان کہا جاتا تھا, جس طرح مسلمہ کو رحمان الجمامہ کہا جاتا تھا. لیکن اس جنگ کے دوران اس باغ میں کثرت سے دشمنوں کے مارے جانے کی وجہ سے اس باغ کو حدیقت الموت بھی یعنی موت کا باغ کہا جانے لگا. مسلمہ قذاب بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس باغ میں چلا گیا. حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر نے دیکھا کہ بنو حنیفہ کا ایک سردار محکم خطاب کر رہا ہے. انہوں نے اس پر تیر چلا کر اس کو قتل کر دیا. بنو حنیفہ نے باغ کا دروازہ بند کر لیا اور صحابہ نے چاروں طرف سے اس باغ کا محاصرہ کر لیا. مسلمان
कोई जगह तलाश करने लगे कि किसी तरह बाग के अंदर जाया जा सके, लेकिन ये किला नुमा बाग था, बावजूद तलाश के इसके अंदर जाने की कोई जगह ना मिल सके। आखिर हज़रत बरा बिन मालिक, जो हज़रत अनस बिन मालिक के भाई थे, आपने ग़ज़वा उहद और खंदक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिस्सा लिया था, बहुत बहादुर थे। आपने कहा कि मुसलमानों, अब सिर्फ एक तरीका है कि तुम मुझे उठाकर बाग में फेंक दो, मैं अंदर जाकर दरवाज़ा खोल दूँगा। मगर मुसलमान ये गवारा नहीं कर सकते थे कि उनका एक आली मर्तबा साथी हज़ारों दुश्मनों के दरमियान अपनी जान गंवा दे। उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया, लेकिन हज़रत बरा बिन मालिक ने इसरार करना शुरू किया और कहा, मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देता हूँ कि मुझे बाग में फेंक दो दीवार के अंदर की तरफ। आखिर मजबूर होकर मुसलमानों ने उन्हें बाग की दीवार पर चढ़ा दिया। दीवार पर चढ़कर जब हज़रत बरा बिन मालिक ने दुश्मन की बड़ी तादाद को देखा तो एक लम्हे के लिए रुके, लेकिन फिर अल्लाह का नाम लेकर बाग के दरवाज़े के सामने कूद पड़े और दुश्मनों से लड़ते और कत्ल करते दरवाज़े की तरफ बढ़ने लगे। आखिरकार आपने आखिरकार आप दरवाज़े तक पहुँचने में कामयाब हो गए और बाग का दरवाज़ा खोल दिया। मुसलमान बाहर दरवाज़ा खुलने ही के मुंतज़िर थे। यूँ ही दरवाज़ा खुला, वो बाग में दाखिल हो गए और दुश्मनों को कत्ल करने लगे। बनू हनीफा मुसलमानों के सामने से भागने लगे, लेकिन वो बाग से बाहर नहीं निकल सकते थे। नतीजा ये हुआ कि हज़ारों आदमी मुसलमानों के हाथ कत्ल हो गए। एक रवायत ये भी है कि सिर्फ हज़रत बरा बिन मालिक ने नहीं बल्कि और भी कई मुसलमानों ने दीवार पर लांघ कर दरवाज़े का रुख किया था। मुसलमान मुर्तदीन से किताल करते हुए मुसलमा कज़ाब तक पहुँच गए। वो एक दीवार के शिगाफ में खड़ा हुआ था, जैसे खाकस्तरी रंग का ऊँट हो। वो बचाव के लिए इस दीवार पर चढ़ना चाहता था और गुस्से से पागल हो चुका था। वाशी बिन हर्ब, जिन्होंने ग़ज़वा उहद में हज़रत हमज़ा को शहीद किया था, मुसलमा की तरफ बढ़े और आपने अपना वही बच्चा जिससे हज़रत हमज़ा को शहीद किया था मुसलमा की तरफ फेंका और वो उसे जा लगा और दूसरी तरफ से पार हो गया। फिर जल्दी से अबू दुजाना सिमाक बिन खरशा इसकी तरफ बढ़े, उस पर तलवार चलाई और वह ज़मीन पर ढेर हो गया। किला से एक औरत ने आवाज़ दी, हाय हसीनों के अमीर को एक सैफाम ग़ुलाम ने कत्ल कर दिया। मुसलमा कज़ाब को किसने जहन्नम रसीद किया? बलादरी का बयान है कि कबीला बनू आमिर का कहना है कि उनके कबीले के एक फ़र्द खिदाश बिन बशीर ने कत्ल किया। एक रवायत है कि अंसार के कबीला खजरज के अब्दुल्ला बिन जैद ने कत्ल किया। बाज़ ने कहा कि हज़रत अबू दुजाना ने कत्ल किया। मुआविया बिन अबू सुफियान का कहना था कि उन्होंने उसको कत्ल किया था। बाज़ के नज़दीक हो सकता है कि सब उसके कत्ल में शरीक हों। बाज़ कुतुब में, जिसमें तबरी भी है, इससे ही मालूम होता है कि मुसलमा को एक अंसारी और वाशी ने मुश्तरका तौर पर कत्ल किया था। वाशी बिन हर्ब मुसलमा को कत्ल करने का वाक़या ख़ुद बयान करते हुए कहते हैं कि ग़ज़वा उहद में हज़रत हमज़ा को शहीद करने के बाद जब लोग लौटे तो मैं भी उनके साथ लौटा और मैं मक्के में ठहरा रहा, यहाँ तक कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फ़तह किया और उसमें इस्लाम फैला तो मैं ताइफ़ की तरफ भाग गया। लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ एलची भेजे और मुझसे कहा गया कि तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एलचियों से तारुज़ नहीं करते। उन्होंने कहा कि मैं भी इनके साथ निकला, यानी वाशी ने, यहाँ तक कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुझे देखा तो फरमाया, क्या तुम वाशी हो? मैंने कहा, जी हाँ। आपने फरमाया, बैठ जाओ और मुझे तफसील से बताओ कि तुमने हमज़ा को कैसे कत्ल किया था। तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तफसील से आगाह किया। जब मैंने बात ख़त्म की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हारे लिए मुमकिन है
कि तुम मेरे सामने ना आओ। वो कहते हैं कि मैं वहाँ से निकल गया, वैशी कहते हैं। फिर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हुए और मुसलमा कज़ाब ने बगावत की, तो मैंने कहा कि मैं मुसलमा की तरफ ज़रूर निकलूँगा ताकि मैं कत्ल उसे कत्ल करूँ, ताकि इसके ज़रिए से हज़रत हमज़ा को कत्ल करने का कफ़ारा अदा कर सकूँ। बहरहाल ये कहते हैं कि मैं भी लोगों के साथ निकला इस जंग में। फिर इसका हाल हुआ जो हुआ, बयान करते हैं आगे कि मैंने देखा कि एक शख्स दीवार के एक शिगाफ में खड़ा है। ऐसा मालूम होता था कि जैसे गंदमी रंग का ऊँट है, सर के बाल पूरा गंदा हैं। मैंने उसको अपना बच्चा मारा और उसे उसकी छातियों के दरमियान मारा, यहाँ तक कि वो उसके दोनों कंधों के दरमियान से निकल गया। बहरहाल ये बयान करते हैं कि उसके बाद अंसार में से एक शख्स उसकी तरफ लपका और उसकी खोपड़ी पर तलवार की तरफ लगाई। रावी सुलेमान बिन यसार ने हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से सुना, वो कहते थे कि जब मुसलमा मारा गया तो एक लड़की जो कि घर की छत पर थी बोली, अमीरुल मोमिनीन यानी मुसलमा को काले गुलाम ने मार डाला है। ये बुखारी की रिवायत है। तो वैशी कहते हैं कि अल्लाह बेहतर जानता है कि हम दोनों यानी अंसारी साहबी और हज़रत वाशी में से किसने मुसलमा को कत्ल किया, लेकिन अगर मैंने ही उसे मारा है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बेहतरीन शख्स यानी हज़रत हमज़ा के कत्ल का इर्तकाब भी मैंने किया था और सबसे बदतरीन शख्स को भी मैंने ही मारा था। सही बुखारी की रिवायत में आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वाशी को ये फरमाया था कि क्या तुम्हारे लिए मुमकिन है कि तुम मेरे सामने ना आओ, इसकी शरह में सैयद ज़ैदुल आबदीन वलीउल्लाह शाह साहब ने लिखा है कि वाशी में जो तब्दीली पैदा हुई वो उनके अखलास पर दलालत करती है। उनकी ख्वाहिश थी कि वो किसी तरह अपनी गलती का कफ़ारा दें। चुनाचे यमामा की हौलनाक जंग में अपनी ये ख्वाहिश और नज़र पूरी करके सुरखरू हुए। फिर आगे लिखते हैं शाह साहब कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज फ़हल तस्तई हो अन तगैब वजह का अन्नी, क्या तुम्हारे लिए मुमकिन है कि तुम मेरे सामने ना हो। बहुत बुलंद अखलाक के आयनादार हैं ये अल्फाज। वाशी से ख्वाहिश का इजहार किया है कि अगर तुझसे हो सके तो मेरे सामने ना आया करो। ये लब लहजा आमराना नहीं बल्कि इल्तमास का लब लहजा है, और इससे उस मोहब्बत और इज़्ज़त का पता चलता है जो हज़रत हमज़ा के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में थी। एक मुंतकी मिजाज इंतकाम लेकर दिल ठंडा कर सकता था, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफ़ से काम लिया, सिर्फ इतना चाहा कि वो आपके सामने ना आए ता हज़रत हमज़ा की दर्दनाक शहादत की याद से आपके दिल को ठेस न पहुँचे। इसी जंग यमामा की तफसील एक और जगह बयान हुई है, जिसमें मुसलमानों की तरफ से जुर्रत और दुलेरी का जिक्र इस तरह बयान हुआ है कि दोनों ग्रोहों के दरमियान शदीद लड़ाई हुई, यहाँ तक कि दोनों ग्रोहों के बहुत से लोग कत्ल और ज़ख्मी हो गए। मुसलमानों में से सबसे पहले मालिक बिन औस शहीद हुए। मुसलमानों में से हुफाज़े कुरान भी कसरत से शहीद हो गए। दोनों लश्करों में घुमसान का रन पड़ा, यहाँ तक कि मुसलमान मुसलमा के लश्कर में और मुसलमा का लश्कर मुसलमानों के लश्कर से जा मिला। जब मुसलमान हटते तो वो लोग आगे बढ़ते ताकि मुजाह तक पहुँच सकें। सालम मौला अबू हुज़ैफ़ा ने अपनी निस्फ पंडलियों तक गढ़ा खोदा। उनके पास महाजरीन का झंडा था और साबित ने भी इसी तरह का गढ़ा अपने लिए खोदा। फिर इन दोनों ने अपने झंडों को अपने साथ चिमटा लिया और लोग हर तरफ परागंदा हो गए थे, यानी गढ़ा खोद के उसमें खुद खड़े हो गए और झंडे अपने साथ लगा लिए।
جبکہ سالم اور ثابت اپنے جھنڈوں کے ساتھ قائم رہے، یہاں تک کہ سالم شہید ہو گئے اور ابو حذیفہ بھی شہید ہو گئے۔ حضرت ابو حذیفہ کا سر سالم کے قدموں میں تھا اور سالم رضی اللہ عنہ کا سر حضرت ابو حذیفہ کے قدموں میں تھا۔ جب سالم شہید ہو گئے تو جھنڈا کچھ دیر اسی طرح پڑا رہا، کسی نے اسے اٹھایا نہیں۔ پھر یزید بن قیس نے، جو بدری صحابی تھے، وہ آگے بڑھے، انہوں نے اس جھنڈے کو اٹھا لیا، یہاں تک کہ وہ بھی شہید ہو گئے۔ پھر حکم بن سعید بن عاص نے اس جھنڈے کو اٹھایا اور اس کی حفاظت میں سارا دن لڑتے رہے، پھر وہ بھی شہید ہو گئے۔ واشی کہتے ہیں کہ شدید لڑائی ہوئی، 3 مرتبہ مسلمانوں کے قدم اکھڑے، 4th مرتبہ مسلمانوں نے پلٹ کر حملہ کیا اور ان کے قدم جم گئے اور وہ تلواروں کے سامنے ڈٹ گئے۔ بنو حنیفہ اور ان کی تلواریں ایک دوسرے پر پڑنے لگیں، یہاں تک کہ میں نے آگ کی چنگاریاں ان میں سے نکلتی ہوئی دیکھیں اور ان کی گھنٹی کی طرح کی آوازیں سنیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پر اپنی مدد نازل کی اور بنو حنیفہ کو اللہ نے شکست دی اور اللہ نے مسلمہ کو قتل کر دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس روز اپنی تلوار خوب چلائی، یہاں تک کہ وہ تلوار میرے ہاتھ میں دستے تک خون سے بھر گئی۔ حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عمار کو ایک چٹان پر چڑھے ہوئے دیکھا، وہ پکار رہے تھے کہ اے مسلمانوں کے گروہ، کیا تم جنت سے بھاگ رہے ہو؟ میں عمار بن یاسر ہوں، میری طرف آؤ۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھ رہا تھا کہ ان کا کان کٹ کر لٹک رہا تھا۔ ابو خیسمہ نجاری کہتے ہیں، جب مسلمان جنگ یمامہ کے دن پراگندہ ہو گئے تو میں ایک طرف ہٹ گیا اور میری آنکھوں کے سامنے یہ منظر ہے کہ میں اس دن حضرت ابو دجانہ کو دیکھ رہا تھا، ان کا نام سماک بن خرشہ تھا اور ابو دجانہ کی کنیت سے معروف تھے۔ یہ وہ مشہور صحابی ہیں جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام غزوات میں شریک ہوئے اور غزوہ احد میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تلوار ہاتھ میں لے کر کہا، اس کا حق کون ادا کرتا ہے؟ ابو دجانہ بولے، میں ادا کروں گا۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تلوار عنایت فرمائی اور بعض روایتوں میں ہے کہ انہوں نے دریافت کیا کہ اس کا حق کیا ہے۔ فرمایا یہ کہ مسلمان کو نہ مارنا اور کافر سے نہ بھاگنا۔ حضرت ابو دجانہ نے حسب معمول سر پر سرخ پٹی باندھی اور فخریہ انداز سے اکڑتے ہوئے صفوں کے درمیان آ کر کھڑے ہوئے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ چال اگرچہ خدا کو ناپسند ہے لیکن ایسے موقع پر کچھ حرج نہیں۔ معرکہ کارزار میں نہایت پامردی سے مقابلہ کیا اور بہت سے کافر قتل کیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں بہت سے زخم کھائے، لیکن میدان سے نہیں ہٹے۔ بہرحال جنگ یمامہ کے واقعہ میں بیان ہے کہ اس میں ابو دجانہ پر بنو حنیفہ کے ایک گروہ نے حملہ کیا۔ یہ تو پچھلا واقعہ بیان ہو رہا ہے جہاں سن کے زمانے کا۔ اب یمامہ میں کیا ہوا، ان کے بارے میں لکھا ہے، ان پہ ایک گروہ نے حملہ کیا تو وہ آپ اپنے سامنے بھی تلوار چلاتے، اپنے دائیں بھی تلوار چلاتے اور اپنے بائیں بھی تلوار چلاتے۔ آپ نے ایک شخص پر حملہ کیا اور اسے زمین پر گرا دیا۔ آپ کوئی بات نہیں کر رہے تھے، یہاں تک کہ وہ گروہ آپ سے دور ہو گیا اور واپس چلا گیا اور مسلمان قریب آ گئے۔ بنو حنیفہ شکست کھا کر باغ کی طرف بھاگے، مسلمان ان کے پیچھے بھاگے اور انہیں باغ میں پناہ لینے پر مجبور کر دیا۔ ان لوگوں نے باغ کے دروازے بند کر لیے تو حضرت ابو دجانہ نے کہا، مجھے ڈھال میں ڈال کر پھینک دو تاکہ میں اندر جا کر باغ کا دروازہ کھول سکوں۔ چنانچہ مسلمانوں نے ایسا ہی کیا اور آپ باغ میں پہنچ گئے۔ آپ کہہ رہے تھے، تمہارا بھاگنا تمہیں ہم سے بچا نہیں سکتا۔ آپ نے ان کے ساتھ سخت جنگ کی، یہاں تک کہ دروازہ کھول دیا۔ راوی کہتے ہیں کہ ہم آپ کے پاس باغ میں اس وقت داخل ہوئے جب آپ شہید ہو چکے تھے۔ ایک اور روایت کے مطابق براء بن مالک کو باغ میں پھینکا گیا تھا، لیکن پہلی روایت جو ہے وہ زیادہ درست معلوم ہوتی ہے، براء بن مالک والی، اس کی تفصیل بھی ہے۔ بہرحال باقی انشاءاللہ آئندہ بیان ہوگا۔ اس وقت میں پاکستان کے لیے دعا کے لیے بھی کہنا چاہتا ہوں
احمدیوں کے لیے خاص طور پر دعا کریں. حالات عمومی طور پر جو بگڑ رہے ہیں وہ تو ہیں پاکستان کے, احمدیوں کی طرف بھی ایسے حالات میں پھر ان کی توجہ ہو جاتی ہے, مخالفت بڑھ رہی ہے, پرانی قبریں اکھیڑنے کی طرف سے بھی انہوں نے گریز نہیں کیا. دہائی بدتینت قسم کے لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی پکڑ کرے. اسی طرح الجزائر کے احمدیوں کے لیے بھی دعا کریں, وہ بھی آج کل مشکلات میں گرفتار ہیں. افغانستان کے احمدیوں کے لیے بھی دعا کریں, اللہ تعالیٰ سب پر اپنا فضل نازل فرمائے. اس وقت میں چند مرحومین کا ذکر کرنا چاہتا ہوں اور اس کے بعد پھر ان کی نماز جنازہ نماز کے بعد ہی پڑھاؤں گا. اس میں پہلا ذکر ہے کرم نسیم مہدی صاحب مبلغ سلسلہ کا, جو مکرم مولانا احمد خان نسیم صاحب کے بیٹے تھے. گزشتہ دنوں ان کی 69 سال کی عمر میں وفات ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی بھی تھے یہ. ان کی 2 شادیاں تھیں, پہلی بیوی وفات پا گئی تھی اور دوسری پسماندگان میں اب ان کی دوسری اہلیہ اور دونوں بیویوں سے 2 بیٹے اور 1 بیٹی شامل ہیں. یہ 1976 میں جامعہ احمدیہ سے فارغ ہوئے تھے روا سے. پھر اصلاح ارشاد مقامی میں ان کو خدمت کا موقع ملا. پھر 83 میں بطور مبلغ سوئٹزرلینڈ ان کو بھجوایا گیا, وہاں ان کو خدمت کی توفیق ملی. 84 میں ان کو نائب وکیل تبشیر مقرر کیا گیا. چند ماہ یہ بطور قائم مقام وکیل تبشیر کے طور پہ بھی کام کرتے رہے. 1984 میں دسمبر میں یہ یہاں لندن آیا, تو یہاں ان کو پرائیویٹ سیکرٹری لندن کے طور پر بھی خدمت کی توفیق ملی. پھر یہ 85 میں چند مہینے بعد لندن سے ہی کینیڈا روانہ ہو گئے. 85 سے 2008 تک بطور مبلغ اور بازاں مبلغ انچارج کینیڈا کی توفیق پائی. امیر بھی رہے اس عرصے میں کینیڈا کے. 2009 سے 2016 تک مبلغ انچارج امریکہ کی خدمت کی توفیق ملی. پھر یہ بیمار ہو گئے تھے, پھر تقرر پھر سوئٹزرلینڈ میں ہوا دوبارہ, لیکن انہوں نے لکھا کہ ڈاکٹر نے مجھے صحت کی وجہ سے کہا ہے کہ میں مزید زیادہ بوجھ والا کام نہیں کر سکتا, تو کچھ رخصت لے لی انہوں نے غیر معینہ مدت کی. بہرحال ان کو پھر میں نے لکھا تھا کہ اگر ایسی حالت ہے ڈاکٹر کہتا ہے تو اپنی صحت کا خیال رکھیں, پھر ٹھیک ہو جائیں تو بتا دیں, انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے خدمت لی جائے گی. لیکن بہرحال بیماری ان کی بڑھتی رہی. جیسا کہ میں نے کہا 1985 میں یہ کینیڈا گئے تھے. 1986 میں مشن ہاؤس بیت الاسلام کے لیے 24 ایکڑ زمین خریدی گئی اور اس کو پھر وہاں آباد بھی کیا گیا. بہت سے احمدی کینیڈا میں آ کر آباد ہوئے ان کے وقت میں اور انہوں نے بڑی مدد کی ان لوگوں کی. بہت سے لوگ ان کے ممنون احسان ہیں. چندہ اور تجنید کے سسٹم کو کمپیوٹرائز کروایا انہوں نے. ٹورنٹو اور کیلگری میں 2 بڑی مساجد کی تعمیر کی گئی اور دیگر جماعتوں میں سینٹرز بھی قائم کیے گئے. میرا خیال ہے شاید وینکوور کی مسجد بھی بنی تھی ان کے زمانے میں شاید. بہرحال یہ 2 بڑی مساجد تو ہیں. میں ان کے وقت میں ہی اللہ تعالیٰ کے فضل سے جامعہ احمدیہ کینیڈا کا انعقاد ہوا. ایم ٹی اے نارتھ امریکہ اسٹیشن کے قائم کرنے میں بھی آپ نے بڑا کام کیا ہے.
اللہ تعالیٰ یہ سب ان کے کام قبول فرمائے. ان کی اہلیہ امت النصیر صاحبہ لکھتی ہیں کہ امت النصیر مہدی صاحب ازدواجی زندگی میں 26 سال میں جو میں نے دیکھا کہ ہر دکھ درد میں ان کو اپنا ساتھی پایا. بڑے پیار کرنے والے, عزت کرنے والے شوہر تھے, شفیق باپ تھے, جانسار بھائی تھے, انسانیت کا درد رکھنے والے تھے, خلافت کے مطیع اور فرمانبردار تھے, اللہ تعالیٰ پر مکمل توکل رکھنے والے تھے, نیک انسان تھے. پھر لکھتی ہیں ان کی اہلیہ مزید یہی بیان کیا ہے, بڑی لوگوں کی بے لوث خدمت کرنے والے تھے اور دوسروں سے محبت کے ساتھ پیش آنا اور جماعت کے خلاف نہ کوئی بات سنتے تھے نہ کسی کو ان کے سامنے کرنے کی ضرورت ہوتی تھی کرنے دیتے تھے, اور بہت زیادہ مہمان نوازی تھی, درود شریف پڑھنے کی طرف بہت توجہ رہتی تھی. کہتی ہیں جب میں عمرے پر گئے تو میں نے پوچھا کہ کیا دعائیں کیں, تو انہوں نے کہا کہ میں نے تو صرف درود شریف پڑھا ہوا. ان کی بیٹی سعدیہ مہدی کہتی ہیں کہ میرے والد بہت دعا کو شخصیت کے مالک تھے. کہتی ہیں جب میں کبھی دعا کے لیے کہتی تو مجھے کہتے کہ درود شریف پڑھا کرو. جب بھی کسی معاملے میں دعا کے لیے کہا ہمیشہ درود شریف پڑھنے کی توجہ دلائی. میں نے ایک دن ان سے پوچھا کہ یار ہر بات پہ یہی کہتے ہیں درود شریف پڑھا کرو, تو پھر انہیں کہتے کہ درود شریف پڑھو اور سمجھاتے کہ سب سے بڑی دعا درود شریف ہی ہے, اگر یہ قبول ہو گئی تو سب دعائیں پوری ہو جائیں گی. پھر عصمت شریف صاحب ہیں جو ان کی مہدی صاحب کہتی ہیں, مہدی صاحب میرے بہنوئی تھے, ان کو بہت 22 سال بہت قریب سے دیکھا, بہت شفیق, بہت خیال رکھنے والے, بہت محبت سے پیش آنے والے, خلیفہ وقت سے بے انتہا عقیدت رکھنے والے انسان تھے. ان کی ہمشیرہ کہتی ہیں کہ جب سوئٹزرلینڈ میں مربی سلسلہ تھے تو اس وقت سوئس لڑکی جو احمدی ہو گئی تھی وہ جلسہ سلانہ پر روا آئی, اور روا ہمارے گھر میں آئی کہ میں نے نسیم مہدی صاحب کی والدہ سے ملنا ہے, اور خواہش میں کہتی ہیں میری خواہش ہے کہ میں اس ماں سے ملوں جس کا بیٹا اتنا ذہین ہے, جس نے اتنے تھوڑے عرصے میں اتنی زبانوں پر عبور حاصل کر لیا ہے, اور وہ بغیر کسی جھجک کے تبلیغ کے کاموں میں مصروف ہے اور بڑی روانی سے ہر موضوع پر بات کر لیتا ہے. ان کی بہو کہتی ہیں کہ ہمیشہ ہمیں درود شریف کی اہمیت اور اس کے سہارے سے دعاؤں کی قبولیت کی اہمیت کے بارے میں بتاتے. انہوں نے ایک دو بتایا کہ میں ایئرپورٹ کی لائن میں کھڑا ہوا اور خیال ہوا کہ ان کے پاسپورٹ کی مدت ختم ہو چکی ہے, جب دیکھا تو فوراً ہی درود شریف پڑھنا شروع کر دیا اور لائن میں اسی طرح لگے رہے. کاؤنٹر پر موجود شخص نے پاسپورٹ کو دیکھا بھی نہیں اور اسی طرح آگے گزار دیا. داماد ان کے لکھتے ہیں کہ جب سے میری شادی ہوئی بہت ہی پیار شخص کا سلوک کرتے تھے, اپنے ہاتھ سے چائے بنا کر دیتے, فجر کی نماز کے بعد میرے ساتھ بیٹھ جاتے اور قرآن پاک کی کوئی آیت یا واقعہ سناتے, پھر اس کی تفسیر پیش کرتے اور یوں بڑے لطیف انداز میں ہماری تربیت کرتے. ان کی بیٹی نوال مہدی کہتی ہیں میں نے ہمیشہ دیکھا کہ آپ کو قرآن کریم کی طرف توجہ کا بہت شوق تھا, بڑے سچے عاشق تھے قرآن کے, اور ہمیں بھی کہتے تھے کہ غور سے مطالعہ کیا کرو, اس کے معنی اور مطالب کو سمجھنے کی کوشش کرو تو پھر تمہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے نظارے نظر آئیں گے اور سرور بھی ملنا شروع ہو جائے گا قرآن کریم پڑھنے کا. کہتی ہیں بڑی باقاعدگی سے تہجد کی نماز پڑھنے والے تھے, قیام اور رکوع اور سجدہ طویل ہوتا تھا, بڑا رقت اور گداز ہوتی تھی نمازوں میں ان کی. رمضان المبارک میں قرآن کریم کے درس دینے کا اہتمام کیا کرتے تھے, بڑی محنت سے درس تیار کرتے تھے, یہ اور لوگوں نے بھی لکھا ہے.
قرآن کریم کے مشکل الفاظ کے معنی اور مطالب بیان کرتے تھے اور اس سے ملتے جلتے الفاظ کا ذکر کرتے جس سے لوگوں کو آسانی سے سمجھ آ جاتی. لال خان صاحب امیر جماعت کینیڈا کہتے ہیں کہ سابق امیر اور مشن انچارج کینیڈا کے ساتھ میں نے 1987 سے لے کر سے ایک لمبا عرصہ کام کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے انہیں بڑے اوصاف سے نوازا تھا جماعت کی خدمت میں, اور وہ جو خصوصیات تھیں ان کو جماعت کی خدمت میں انہوں نے استعمال کیا. انہوں نے دوست بنانے اور دوستی نبھانے اور ان روابط کو جماعت کے مفاد میں استعمال کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. کینیڈین سوسائٹی کے متعدد شعبوں کے حمایت سے انہوں نے ذاتی تعلق پیدا کیے اور ان کو جماعت سے متعارف کروایا. ماشاءاللہ یہ ملکہ بھی انہیں خوب تھا, اور جن سے بھی تعلق قائم کیا بڑا اچھا اور گہرا تعلق تھا, اور ان دوسروں نے بھی اس تعلق کو نبھایا. ان کی وفات پہ بھی اسی طرح غیروں نے بہت زیادہ تعزیت کی ہے. پاکستان, پھر لال خان صاحب لکھتے ہیں کہ پاکستان دوسرے ممالک سے آنے والے افراد اور خاندانوں کی رہنمائی اور امداد کی ذمہ داری کی توفیق اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمائی. پھر کہتے ہیں کہ مجلس عاملہ کے اراکین سے ان کا رابطہ دوستوں کی طرح رہتا تھا. کہتے ہیں کہ مجھے ان کی عمارت میں تقریباً 20 سال خدمت کی توفیق ملی. اس دوران میں مجھے انہوں نے یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ ان کے امیر ہونے کے باعث میں ان کا متحد ہوں, بلکہ ان کا رویہ مجھ سے ایک دوست والا رہا ہے. پھر ڈاکٹر اسلم داغ صاحب کہتے ہیں کہ نسیم مہدی صاحب کو آرڈر آف انٹاریو کا تمغہ 2009 میں ملا, جو ایک صوبے کا سب سے معزز اعزاز ہے جو کسی شہری کو دیا جا سکتا ہے. یہ ایوارڈ کسی بھی فیلڈ میں کامیابی اور اعلیٰ خدمات بجا لانے پر دیا جاتا ہے. کہتے ہیں جب ان کی تقرری امریکہ میں ہوئی تو ایک دفعہ جلسہ سلانہ پر میری ان سے ملاقات ہوئی. اس وقت انہوں نے مجھے نصیحت کی کہ تم جس پوزیشن میں اب ہو, تمہیں جتنی زیادہ لوگوں کی خدمت کر سکتے ہو کرو. جب بھی کوئی فرد جماعت تمہارے پاس آئے تو اس کی مدد کرو, اور کبھی نہ دھتکارنا, جو کچھ ان کے لیے کر سکتے ہو کرو. اور یہ بتایا کہ لوگ بعض دفعہ صحیح طرح بات نہیں کرتے, تو ان کی پوشیدہ طور پہ بھی پتہ کر کے ان کی مدد کرنی چاہیے. کہتے ہیں میں نے انہیں ہمیشہ ضرورت مندوں کی مدد کرتے ہوئے دیکھا ہے, اور ہمیشہ ایسے رنگ میں پردہ داری کرتے ہوئے مدد کرتے تھے کہ ضرورت مند کسی طرح بھی شرمندہ نہ ہو. مربی سلسلہ ہیں شکور صاحب, وہ کہتے ہیں کہ ایک نصیحت جو میرے نشین ہوگی وہ یہ ہے ان کی بہت ساری باتوں میں سے, کہ جامعہ کے 2 سالوں میں شاید درجہ ثانیہ میں تھا, کہتے ہیں میں ایک دفعہ عصر کی نماز پر چپل پہن کے مسجد میں آ گیا, تو انہوں نے مجھے کہا کہ واقفین سلسلہ کو تمام حالات کے لیے تیاری کر کے گھر سے نکلنا چاہیے, تاکہ اگر کبھی کوئی حکم مل جائے تو فوری طور پر وہیں سے اس کو بجا لانے کے لیے تم لوگ تیار ہو کے چلے جاؤ. یہ نہ ہو کہ کہو میں گھر جا کے تیار ہو کے آتا ہوں. جسمانی طور پر بھی ہمیشہ تیار رہنا چاہیے ذہنی کے حساب کے علاوہ. اسی طرح فراست عمر ہیں ربیع الاسلام امریکہ, وہ کہتے ہیں کہ جو میرا انٹرویو ہوا جامعہ کا, تو مہدی صاحب نے ایک سوال پوچھا کہ اگر بطور مشنری افریقہ بھیجا جائے اور وہاں مخالفت ہو جائے مقامی لوگوں کی طرف سے, تو کس سے پہلے رابطہ کرو گے, اپنی والدہ سے یا خلیفۃ المسیح سے؟ تو کہتے ہیں میں نے کچھ سوچنے کے بعد کہا خلیفۃ المسیح سے. اس پر مہدی صاحب نے کہا کہ اسی بنیاد پہ تمہاری سفارش کر رہا ہوں کہ تمہیں داخلہ دیا جائے, اور یہی صحیح جواب ہے. کرنل زردار صاحب سیکرٹری مشن ہاؤس ہیں, کہتے ہیں کہ نسیم مہدی صاحب میں خلفاء کی اطاعت کا جذبہ نمایاں پایا جاتا تھا. ایک ان کے کارناموں میں پیس ویلج کا قیام ہے. یہ اس طرح مرض وجود میں آیا
کہ جس زمانے میں کینیڈا کا جلسہ سالانہ مسجد بیت الاسلام کے ساتھ میدان میں ہوتا تھا، اس وقت ساتھ والے کتا زرعی زمین کی مالکہ، جس کے موقع پر جلسے کے موقع پر ہر سال شکایت کرتی کہ ان کے جلسے کے شور سے مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے اور ان کے لنگر کی بو میرے لیے ناقابل برداشت ہے۔ بہرحال کچھ عرصے بعد جو حکومت نے اس زرعی زمین کی زوننگ کی، اس کو رہائش میں تبدیل کر دیا، رہائشی زون میں، تو پھر نسیم عدیثہ کو فکر ہوئی کہ یہ ایک مالکہ ہمیں پریشان کر رہی تھی، اب تو کئی مالک بن جائیں گے تو بڑا مشکل ہو جائے گا، کئی گھروں کے مکین آ جائیں گے۔ اس پر انہوں نے عید کے موقع پر اباب جماعت میں اسکیم پیش کی کہ کیوں نہ یہاں گھر سارے احمدی بنا لیں اور احمدی لوگ خرید لیں یہ جگہ۔ چنانچہ اباب جماعت نے اس طریق پر لبیکہ اور الگ فلسفی پیس ویلیج کا قیام عمل میں آیا۔ ذیشان گرایا صاحب مربی سلسلہ ہیں، کہتے ہیں بے شمار نوجوانوں نے تربیت حاصل کی ان سے، اور آج اس تربیت کے نتیجے میں دنیا کے مختلف ممالک میں بطور مدربی سلسلہ جماعت کی خدمت کی توفیق پا رہے ہیں ہم لوگ۔ آپ کی تربیت کی وجہ سے ہم نے خلافت سے محبت کرنا سیکھا اور اطاعت کی روح کو اپنے اندر نشو نما پاتے دیکھا۔ اسی طرح آصف خان صاحب سے ایک ٹیم عمر خراج جائے کینیڈا کے، کہتے ہیں میں 13 سال کی عمر میں وان میں آیا تھا، اس وقت مشن ہاؤس کے آس پاس کچھ درجن بھر احمدی تھے، میرا اس وقت جماعتی علم بہت کم تھا، مہدی صاحب نے مجھ سے اپنے بیٹے کی طرح سلوک کیا، میرے استاد بن گئے، باسکٹ بال کھیلتے اور ہمیں جماعتی تعلیم دیتے، میں نے ہوش سنبھالی تو مجھے مختلف سیاستدانوں سے رابطہ کرنے کے لیے جماعتی کام دیتے، اور اسی طرح آج بھی الگ فضل سے یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، کہتے ہیں سب میں نے تربیت ان سے حاصل کی۔ مرزا مقبول احمد صاحب امیر جماعت امریکہ کہتے ہیں کہ 2016 میں بطور مشنری انچارج اور نائب امیر جماعت امریکہ ان کو خدمت کی توفیق ملی، اور امریکہ میں انہوں نے بڑا اچھا کام کیا، دورہ جات کیے، مختلف اسٹیٹس میں گئے دورہ جات پر، تبلیغ کے کام کو مؤثر طور پر شروع کرنے کی کوشش کی۔ اس دوران مرحوم کو میڈیا اور مختلف کمپینز کے ذریعے اسلام احمدیت کا پیغام امریکہ میں پھیلانے کی توفیق ملتی رہی۔ پھر میکسیکو میں جماعت کے قیام کے بارے میں مرکز کی ہدایت کی روشنی میں وہاں مشن ہاؤس قائم کرنے کے سلسلہ میں ان کو توفیق ملی۔ سیکرٹری تبلیغ امریکہ وسیم سید صاحب کہتے ہیں کہ ہر ایک کے ساتھ پیار اور محبت کا تعلق قائم کرنے والے تھے، اس میں پہل کرتے تھے، اور خدمت اسلام میں ہر ایک کو ساتھ لگانے کا طریقہ آتا تھا۔ امریکہ آنے کے بعد مرحوم نے ہر سال منعقد ہونے والی تقریبات کو اسلام کی 11 ستمبر کی مناسبت سے ہر سال منعقد ہونے والی تقریبات کو اسلام کی تعلیمات پھیلانے کا مؤثر ذریعہ بنایا، اور مسلم فار لائف اور مسلم میں محمد میسنجر آف پیس عام کی زندگی کے بارے میں مہم شروع کی۔ امریکہ کی 56 یونیورسٹیز میں اس موضوع پر لیکچر ہوئے، لائف آف محمد کتاب وسیع طور پر ان کے لیکچر میں شامل ہونے والے افراد کو تحفہ دن دی گئی۔ مسلم فار لائلٹی کی مہم بھی شروع کی انہوں نے، مختلف یونیورسٹیز میں لیکچرز دیے، مقامی حکومتی حلقوں کے ساتھ میٹنگ کی اور اسلام کی تعلیم کو اجاگر کیا۔ اس غریب وسیع سالس نے جلسہ سالانہ کے موقع پر ایک دفعہ اپنی تقریر میں سوئٹزرلینڈ کے مشن کی مسائی میں جماعت کے تعارفی فولڈر کے اسکیم پر مہدی صاحب کی مستعدی سے کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ سوئٹزرلینڈ کی پہاڑیوں پر رہتے ہیں لوگ، جو جانور پالنے والے 3 قبیلے ہیں، یہ تینوں کی زبان بھی مختلف ہے، 28,000 کی تعداد میں ہیں، ایک دو اس سے بھی کم ہے تعداد ان کی۔ تو بہرحال کہتے ہیں اتفاقاً
28,000 والوں تعداد بولنے والوں کو فولڈر شائع کر دیا. اور نسیم مہدی صاحب نے اللہ تعالیٰ انہیں جزا دے مجھ سے مشورہ کرنے کے بعد 8,000 فولڈر ہر گھر میں پہنچا دیا اس علاقے کے وہاں اس علاقے کے ہر گھر میں پہنچا دیا. وہاں تو شور مچ گیا. دو اخباروں نے بڑی سخت تنقید لکھی ہے. تو میں نے کہا اچھی دعا ان کے حق میں ہو گئی ہے, کئی لاکھ فولڈر تقسیم ہوا. بہرحال مختصر رپورٹ تھی جو خلیفہ ثالث نے وہاں پیش کی جلسے پہ. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے, درجات بلند فرمائے, اپنے پیاروں کے قدموں میں ان کو جگہ دے, ان کے بچوں بیوی کو بھی صبر اور حوصلہ عطا فرمائے اور ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. جس طرح انہوں نے وفا سے زندگی گزاری ہے, ان کی اولاد بھی اسی طرح وفا سے زندگی گزارنے والی ہو. اگلا ذکر ہے عزیزہ محمد احمد شارم روا کا. یہ بچہ 16 سال کی عمر میں قضائے الہی فوت ہو گیا. انہا اللہ و انہا الیہ راجعون. خلافت کا فدائی ایک ہنسمکھ اور ہر دل عزیز بچہ تھا. مالی تحریکات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا تھا. جماعتی اور تنظیمی پروگراموں میں باقاعدہ شامل ہوتا تھا. اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھا. اس عمر میں اس نے وسیعت کر لی تھی. عثمان گان میں والدین کے علاوہ 2 بہنیں شامل ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو صبر اور حوصلہ عطا فرمائے. تیسرا ذکر ہے مکرمہ سلیمہ قمر صاحبہ کا. اہلیہ رشید احمد صاحب مرحوم. یہ 16 مئی کو ان کی وفات ہوئی ہے. انا اللہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسیہ تھیں. ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے والد چودھری محمد صدیق صاحب کے نانا حضرت مولوی وزیر الدین صاحب آف مکیریاں کے ذریعے ہوا, جو حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے اور کانگڑا میں ہیڈ ماسٹر تھے. ان کے والد چودھری محمد صدیق صاحب مولوی فاضل جو تھے وہ جماعت کی بزرگ شخصیت تھے. لمبا عرصہ ان کو انچارج خلافت لائبریری کے طور پر خدمت کی توفیق ملی. بطور صدر عمومی ربا بھی ان کو لمبا عرصہ خدمت کی توفیق ملی. مولوی صاحب کو ان کے والد کو سلیمہ قمر صاحبہ کے والد کو خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کی ہدایت پر قیام ربا کے موقع پر خیمہ لگانے اور پہلی رات ربا میں بسر کرنے کا اعزاز بھی نصیب ہوا. مرحومہ نے اپنی ابتدائی تعلیم ربا میں حاصل کی اور تعلیم اسلام کالج سے ایم اے عربی کی ڈگری حاصل کی. لمبا عرصہ تک مختلف شعبہ جات میں خدمت کی توفیق ملی. لجنہ معاملہ مقامی میں 1972-82 بطور جنرل سیکرٹری خدمت کا موقع ملا. 82-87 امت اللہ لائبریری میں بطور لائبریرین کام کیا. 87-18-31 سال بطور مدیرہ رسالہ مصباح خدمت کا موقع ملا. اور اس دوران انہوں نے مصباح کو بڑے اچھی طرح چلایا باوجود نامساعد حالات کے. مرحومہ نہایت نیک سیرت, عبادت گزار, دعا گو اور سادہ طبیعت کی مالک تھیں. باقاعدگی سے نماز تہجد کے ساتھ دیگر نفلی نمازیں چاشت اور اشراک پابندی سے ادا کرتی تھیں. خلافت احمدیہ سے بہت اخلاص اور وفا کا تعلق تھا. آپ کی زندگی کے ہر پہلو میں دعا کا رنگ نمایاں ہوتا تھا. ایک فرشتہ صفت خاتون تھیں. ہر ایک سے نہایت پیار اور محبت کا تعلق تھا. کبھی کسی سے ناراض نہیں ہوتی تھیں. اللہ تعالیٰ مرحومہ سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے, درجات بلند کرے اور ان کی اولاد کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.